حضرت ابو بکر صدیق بھی لاسانی نہیں ہے، عمر فاروق بھی لاسانی نہیں ہے۔ ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی اور علی المرتضیٰ، کوئی بھی صحابی ہوں، کوئی بھی لاسانی نہیں ہے۔ اولیاء اللہ میں کوئی بھی لاسانی نہیں ہے، وہ چاہے حضور غوث اعظم کیوں نہ ہوں۔ چنانچہ میں اپنے پیر و مرشد شہنشاہ بغداد، سرکار غوث پاک، محبوب سبحانی پیر لاسانی، محبوب سبحانی پیر لاسانی، محبوب سبحانی پیر لاسانی۔ یہ ظاہر میں لقب تو میرا ہے، لیکن میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ لاسانی سرکار کی شاید بنکت پڑ گیا، خود ہی اس میں یہ محب ہو رہے ہیں۔ تو حقیقت میں باطن میں لاسانی سرکار میرے آقا حضور خود ہیں۔ سبحان اللہ، لاسانی وہ ہے، وہ اس کا نام لکھا ہے، لاسانی وہ ہے جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، یہ اس کا فیض آ رہا ہے آپ کے سامنے۔ دوستوں ذرا سوچئے، کیا ہمارا عقیدہ اور عشق یہ ہونا چاہیے جو یہ شیطانی مفتی بتا رہا ہے، یا پھر وہ جو ہمارے اولیاء کرام ہمیں بیان فرما رہے ہیں؟ فیصلہ آپ کا ہے دوستوں، لیکن ذرا سوچئے۔